रहीम अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और अपना व्लॉग यहीं से स्टार्ट करते हैं। आज मैं बना रही थी बच्चों के लिए गरम गरम रोटियाँ भी बनाऊँगी, आप लोगों के साथ शेयर करूँगी कि किस तरीके से हम लोग ये वजीफ़े वगैरह और अपनी नमाज़ें वगैरह और अज़कार वगैरह करके किस तरीके से अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं, अपनी लाइफ में कितना ज़्यादा चेंज ला सकते हैं। तो बस मैंने सोचा चलो ये भी शेयर कर लेती हूँ। यहाँ पे बच्चों को लगी हुई थी भूख, और ये है शाम का टाइम हो रहा है, सुबह का नहीं है। बिल्कुल सुबह की तरह पराठे ही बनाऊंगी क्योंकि बच्चे पराठे मांग रहे थे। तो यहाँ पे मैंने आटा गूंद लिया था और थोड़ी देर के लिए आटे को रख के फिर उसके बाद जब रोटियाँ बनाओ तो बहुत अच्छी सी बनती हैं। वैसे अगर बनाओ ना तो हमारा ये चक्की का आटा है ना, तो इससे इतनी जल्दी अच्छी सी रोटियाँ नहीं बनती। तो यहाँ पर मैं रोटियाँ इसी तरीके से बना रही थी क्योंकि बेलन से अगर मैं बनाती तो ये चिपक रही थी। और चलते हैं अपनी उसकी तरफ कि किस तरीके से अगर आप लोगों ने वीडियो को पूरा देखा तो इंशाल्लाह आप लोगों की लाइफ में भी बहुत सारी चेंजिंग्स आएंगी, जैसे कि मेरी लाइफ में आई हैं। तो हमने वीवर्स क्या करना है कि हमने पहले तो सबसे पहले नमाज अपनी नहीं छोड़नी है, क्योंकि नमाज तो फ़र्ज़ है, हर हाल में हमें अदा करनी है। और जो रह भी गई है तो उसको कज़ा पढ़ लिया करें, क्योंकि बहुत सख्त इसकी पकड़, अल्लाह हमें माफ़ी दे। और अल्लाह ताला हमें, मेरे से भी रह जाती है, ये मैं नहीं कह रही हूँ, लेकिन वैसे बात शेयर कर रही हूँ कि कोशिश हमें करनी चाहिए कि पूरी नमाज़ें हमें पढ़नी चाहिए। और अल्लाह ताला हमें तौफीक दे अच्छी नमाज़ें अदा करने की, अच्छी इबादत अदा करने की। आगे आने वाले हैं रमज़ान और उसकी भी हमें तैयारी करनी चाहिए और अल्लाह ताला हम पे अदा करवाए। दूसरी बात यह है कि व्यूवर्स, हमने क्या करना है कि हमने अपने माँ बाप जिनके हयात है उनका बहुत बहुत ख़्याल रखा करे, उनसे दुआएं लिया करे और कोशिश किया करे कि टाइम बहुत ज़्यादा ऐसी तेज़ी से गुज़र रहा है और इतना बिज़ी टाइम हो गया ना, तो मुझे नहीं लग रहा कि हम लोग उस तरीके से टाइम दे पा रहे हैं अपने पेरेंट्स को जैसे हम लोग देते थे। आजकल के बच्चे बिल्कुल भी नहीं दे सकते, क्योंकि उनका कसूर नहीं है, बस ये टाइम ही ऐसे है, पूरा दिन पता ही नहीं चलता। लेकिन निकालना चाहिए, बच्चों को भी सिखाना चाहिए कि अपने पेरेंट्स के पास बैठे, उनसे बातें करें। और इसी तरीके से आहिस्ता आहिस्ता आदत पड़ती है। मुझे याद है जब हम लोग छोटे होते थे तो हमें अपने पेरेंट्स बोलते थे जाओ दादा के पास, दादी के पास, नाना के पास, नानी के पास, मतलब उनसे जाके उनसे पूछो, उनके मतलब उनको वो करो। उनके पास हम बैठ जाते थे, बातें करते थे, उनकी स्टोरी सुनते थे। आजकल किसी के पास टाइम नहीं है, किसी के पास बैठने के लिए टाइम नहीं। हमें अपने बच्चों के पास बैठने के लिए टाइम नहीं है, तो बच्चों का तो फिर यही सीखते हैं जैसे हम लोग करते हैं। बहरहाल बड़ों का अदब सिखाना चाहिए, जितना भी हो जैसे भी हो, तो बच्चों को ये समझाना चाहिए। ये हम लोग पेरेंट्स का एक वो बनता है कि फ़र्ज़ बनता है कि हम लोग उनको ये चीज़ें सिखाएं कि किस तरीके से, क्योंकि स्कूल वगैरह में हम तो अच्छी तालीम दे देते हैं, लेकिन ये चीज़ें हमें ख़ुद सिखानी चाहिए कि किस तरीके से, कैसे बड़ों से, बच्चों से, छोटों से, हम उम्र से बात करनी है। तो इस तरीके से ये है कि मैं आज आप लोग को बहुत ही ज़बरदस्त अमल बताऊंगी। वजीफ़ा तो नहीं है, ना तो कोई टूना जादू कुछ इस तरीके से कुछ वो है, लेकिन ये है कि बहुत ज़बरदस्त है। तो अगर देखो हर घर में ऐसे कभी कभी होते हैं नज़र बद तो मैंने 100% मैं कह रही हूँ नज़र बद लगती है, क्योंकि जब भी मैं, यकीन करें, मेरा जो ये छोटा बेटा है मुजम्मिल, इसको मैं वो वीडियो में लेकर आती हूँ कभी कभी, तो मैं इसको लाती ही नहीं, और लाती भी हूँ तो आप लोग देखते हो मैं इसको पूरा वो नहीं लाती हूँ। और ये नहीं है कि कोई बहुत खूबसूरत हो तब नज़र लगती है, बाज़ बच्चों पे, बाज़ चीज़ों पे ऐसे नज़र लग जाती है ना कि मुझे कुछ वो नहीं है, आइडिया नहीं है, लेकिन लगती है, ये है कि लग जाती है। क्योंकि मैं इसको जब तक नहीं मीडिया पे लाती हूँ तो माशाल्लाह फिर भी ठीक रहते हैं, लेकिन जब मैं डालती हूँ ना तो इसको कुछ ना कुछ ऐसे अचानक तबीयत ख़राब हो जाती, मैंने नोट किया है। फिर अपने अज़कार पढ़ने चाहिए, अल्लाह ताला से दुआएं मांगनी चाहिए। और मैं कभी कभी सोचती हूँ इतने खूबसूरत बच्चे होते हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह। मैं तो माशाल्लाह खैर ज़रूर पढ़ती हूँ। जब भी किसी को व्यूअर्स देखो ना कि आप लोगों को कुछ अच्छा लगे या आप लोग को दिल को भाए तो आप लोग ज़रूर माशाल्लाह बोला करें। क्या पता है हम उस वक़्त हमें अच्छा लगे, हम तो भूल जाएंगे और उनको कितनी सख्ती होगी, उस पर क्या गुजरती है अगर नज़र उनको लग गई है। तो इस तरीके से आप लोग ज़रूर बोला कर। मैं तो ज़रूर बोलती हूँ, चाहे मैं कहीं से गुज़र रही हूँ कहीं भी, और अगर मुझे बाद में मैंने कभी ना भी बोला हूँ माशाल्लाह, तो फिर जिस टाइम मुझे याद आ जाता है मैं उस वक्त भी बोल लेती हूँ कि माशाल्लाह माशाल्लाह, अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, हमारे बच्चों समेत, हमारे समेत। तो बस ये दुआएं भी किया करें। और दूसरी बात यह है कि नज़र बद बरहक है, बिल्कुल वो लगती है।
اور ہمیشہ جب بھی میڈیا پہ ہمیں چاہیے کہ اچھی چیزیں تو دکھانی چاہیے، لیکن اس طریقے کے نا کہ ایسے بھی لوگ ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے، تو میں بھی کوشش کرتی ہوں کہ میں اپنی سادہ سی کوئی چیز دکھاؤں۔ ہوتی ہے شکر الحمدللہ میرے پاس اگر بہت قیمتی چیزیں نہیں ہیں تو اتنی ہوتی ہیں کہ میں اگر دکھانا چاہوں تو کافی، لیکن میں پھر سوچتی ہوں نہیں، اگر کسی کے دل سے تھوڑا سا بھی اس کے لیے وہ نکل گیا کہ یہ کاش یہ میرے پاس ہوتا، تو بری بات ہے۔ اگر وہ افورڈ نہیں کر سکتے، افورڈ تو کر سکتے تو وہ تو کوئی بات نہیں، ان کی تو پھر نہیں نکلتی نا، دل سے ارمان نہیں نکلتا، لیکن جو نہیں افورڈ کر سکتے تو ان کے نکلتے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے جب بھی ہم لوگ ایسی چیز دکھائیں تو اس کے دوسرے وہ بھی دکھا دے کہ اگر یہ چیز ہمارے پاس نہیں ہو تو پھر کوئی بات نہیں، ہم اس طریقے، کیونکہ ایسی ہی لائف گزرتی ہے ہمیشہ، ہر کسی کے پاس سب کچھ نہیں ہوتا، ہمارے پاس بھی پہلے نہیں تھا۔ شکر الحمدللہ اگر ابھی تھوڑا تھوڑا اچھی چیز مل رہی ہے تو یہ اس کی بات نہیں کہ ہم لوگ دوسروں کے جیسے کہ منہ میں پانی لائیں، یہ میرا مطلب ہے کہ کسی کو اس کے لیے ترسائیں نہیں، کیونکہ یہ بہت سخت میں نے کہیں سنا ہے کہ گناہ بھی ہے۔ اگر ہم لوگ کہیں گھر میں ویورز کھانا بھی بنا رہے ہوتے ہیں نا، کسی اڑوس پڑوس میں خوشبو جاتی ہے اور وہ لوگ افورڈ نہیں کر سکتے یا ان کو وہ خوشبو لگ گئی، ان کا دل چاہا تو اس کا بھی پکڑ ہوگی ہم سے کہ دیکھو وہ ترس رہا تھا اور آپ لوگوں نے یہ چیز کھائی ہے۔ تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ایسی چیزیں ہم لوگ جب دکھائیں تو اس کا پھر دوسرا وہ متبادل کچھ دکھائے کہ ہاں بھائی یہ اس طریقے سے نہ ہو تو کوئی بات نہیں، اس طریقے سے۔ تو ایک تو ہمیں نظر سے بھی بچ سکتے ہیں، دوسری بات یہ ہے نظر بد سے بھی بچ سکتے ہیں، دوسری بات یہ ہے کہ دوسروں کو ہم ترسا بھی نہیں رہے نا۔ تو اسی طریقے سے میں تو بس ایک سادہ سی بندی ہوں، جس طریقے سے آپ لوگوں کو سمجھا سکتی تھی تو میں وہیں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر سکتی ہوں کہ میں اسی طریقے سے کوشش کرتی ہوں۔ میرے بچے تھوڑا وہ ہوتے ہیں کہ مما آپ کیا یہ دکھا رہی، اس طریقے میں کہتی ہوں نہیں بیٹا، اگر ہم ہمیشہ قیمتی چیزیں دکھائیں گے تو پھر آگے بھی ہمیں سوچنا چاہیے کہ اس کی بھی ہمیں مجھے لگتا ہے کہ پکڑ ہوگی۔ بہرحال اپنی عبادات کرنی چاہیے، اپنے ماں باپ کی خدمت کرنی چاہیے، اور ماں باپ حیات ہے تو ان سے زیادہ دعائیں لیں، انشاءاللہ دعائیں ضرور قبول ہوتی ہیں۔ اور ایسے ہوتا ہی نہیں کسی کی دعا قبول نہیں ہوتی، یہ کبھی بھی ہمیں نہیں بولنا چاہیے کہ ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، کیونکہ جس طریقے سے ہم لوگ گمان رکھتے ہیں ویسے ہی ہمارے ساتھ ہوتا ہے۔ تو یہ ایک اپنا پکا ارادہ کرنا ہے کہ ہاں ہماری دعائیں انشاءاللہ ضرور قبول ہوں گی جب اللہ تعالیٰ کو منظور ہوگا، کیونکہ اللہ تعالیٰ کو ہر چیز اللہ کو ہی معلوم ہوتی ہے کیا چیز ہمارے لیے بہتر ہے کیا نہیں ہے اس ٹائم، لیکن ہم لوگ بے صبر ہیں، اللہ تعالیٰ ہمیں صبر بھی عطا کرے، اور اللہ تعالیٰ ہمارے جو بھی امتحان ہے یا ہمارے جو بھی وہ ہے نا، اللہ تعالیٰ وہ حل کرے، مشکلات حل کرے۔ تو بس اس طریقے سے ہمیں یہ کرنا چاہیے۔ اور ویورز جب بھی ہم کبھی کبھی ایسے ہوتے ہیں جادو وغیرہ کا، اس کا وہ ہمیں نظر آتے ہیں کہ اس طریقے سے اثرات ہیں، جیسے کہ ہسبینڈ وائف کا ناچاکی ہو جاتی ہے، اچانک لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں، نظر بد کے بھی یہ ہوتے ہیں اس میں، اور اس طریقے سے بھی ہو سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، اپنے صبح شام کے اذکار پڑھنے چاہیے، وہ بالکل بھی نہیں چھوڑنے چاہیے۔ اور سورۃ بقرہ کی تلاوت ہر روز کرنے سے بھی کافی فرق پڑتا ہے۔ جس گھر میں آپ لوگ کو لگے کہ یہ گھر بھاری ہمیں محسوس ہو رہا ہے، اس گھر میں ہمیں مطلب ہے کہ سکون نہیں مل رہا، ہمارے ساتھ کوئی ایسے واقعات ہو رہے ہیں، اس کے پڑھنے سے انشاءاللہ کافی فرق پڑتا ہے۔ میں نے خود اس کو آزمایا ہوا ہے، تو 2 سے 2.5 سے پارے ہیں، لیکن اگر آپ لوگ 2 سے 3 ٹائم مطلب تھوڑا تھوڑا کر کے نکال کے پڑھیں گے دن میں تو پڑھا جا سکتا ہے۔ اس طرح اس کو پڑھنے سے ہم لوگ اپنے اور اپنے بچوں کو اور اپنے گھر بار کو محفوظ رکھ سکتے ہیں نظر بد سے اور جادو سے۔ اگر پوری نہیں پڑھی جا سکتی، آمن رسول آخری آیاتیں بھی پڑھ لیا کرے تو بہت ہی زبردست سورت تو بہت ہی اچھی ہے۔ اس کے ساتھ اگر آپ لوگ پڑھ سکے تو سورت یاسین کو ضرور لازمی پڑھ لیا کرے، دن میں 1 سے 2 دفعہ 3 دفعہ جتنا بھی ہو سکے، پانی پہ بھی دم کر کے، اور پینا بھی چاہیے وہی والا پانی۔ اور اس سے کیا کرنا چاہیے کہ اگر اسپرے بوتل ہو نا، اس کے اندر وہی دم والا پانی ڈال کے پورے گھر کے کونوں میں اسپرے کر لیا کرے 2 ٹائم، صبح فجر کی نماز کے بعد اور شام کے ٹائم، تو انشاءاللہ بہت ہی فرق پڑے گا۔ سب سے بہترین طریقہ یہ ہے نا کہ جتنا بھی اپنے لیے آسانی سے ہو سکے تو درود شریف پڑھا کرے، درود ابراہیمی پڑھا کرے، اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمیں کرنا چاہیے استغفار، جتنا بھی ہو سکے استغفار ہم لوگ کرتے ہیں۔ سب سے بہترین عمل ہے کہ ہم لوگ جتنا بھی چاہیں استغفار پڑھیں تو ہماری ہر پریشانیاں ہر مشکلات دور ہوں گی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کی ساری پریشانیاں مشکلات دور فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ میرے سب کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں، اور اگر ویڈیو پسند آتی ہے تو لائک شیئر اور سبسکرائب کر لیں، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اسی طریقے سے آپ لوگوں کے ساتھ ویورز ہر وہ چیز شیئر کرتی ہوں جو کہ مجھے
خود اپنے لیے بھی میں آزماتی ہوں، پسند کرتی ہوں، میں بھی چاہتی ہوں کہ کسی کو فائدہ ہو۔ ویورز اذان بھی ہو رہی ہے، بچوں کو کھانا دوں گی، اور پورے قرآن پاک ہمارے لیے ہدایت بھی ہے، شفا بھی ہے، ضرور ٹائم نکال کے پڑھا کریں۔ اسی کے ساتھ ویورز اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے اپنے لیے دعائیں مانگا کریں، انشاءاللہ ساری پریشانی مصیبتیں دور ہوں۔